السلام علیکم میرے عزیز و اقارب، میرے عزیز و میں افتخار افی پیارے پاکستان کے سٹی آف لو سے آج موجود ہوں، سٹی آف بلیسنگ مکہ مکرمہ میں. یہ ہے مکہ مکرمہ شہر کا بیرونی منظر، دور بہت دور نظر آ رہا ہے برج البیت، عرف عام میں اس مینار نما بلڈنگ کو کلاک ٹاور مکہ کہتے ہیں. یہ صحن کعبہ سے نکلتے ہی حاجیوں کا استقبال کرتا ہے، دور سے ایسا دکھائی دیتا ہے، اور مکہ کو شہر سے باہر نکل کر دیکھیں تو یہ منظر نظر آتا ہے. کیونکہ مسجد الحرام کے گرد بڑی تیزی سے کنسٹرکشن کی جا رہی ہے، تو میں نے سوچا کہ یہ منظر کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کر لوں. ہو سکتا ہے آنے والے سالوں میں ان مکانوں، ان بلڈنگوں کو بھی ڈھا کر ہوٹلز بنا دیے جائیں. مکہ شہر میں حرم کے گرد بڑے بڑے ہوٹلوں سے دور سرخ رنگ کی اینٹوں سے بنے ہوئے یہ گھر بہت خوبصورت اور دیدہ زیب رکھتے ہیں، مگر اب یہ سرخ اینٹوں والے بہت کم گھر بچے ہیں. اور آج میں آپ کو مکہ مکرمہ کی گلیوں میں لے کر جا رہا ہوں، جہاں ہم چلتے ہوئے حرم پاک یعنی مسجد الحرام کے صدر دروازے تک جائیں گے. اس ویڈیو میں حقیقی مناظر کے ساتھ ساتھ حقیقی آواز ہے، آپ سن سکیں گے وہ کچھ جو آپ کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں. میں نے سوچا کہ اس ویڈیو کو جیسے ریکارڈ کیا گیا ہے ویسے ہی آپ کو دکھایا جائے، تاکہ آپ خود کو محسوس کر سکیں کہ آپ بھی مکہ مکرمہ کی گلیوں میں چلتے پھر رہے ہیں. آئیں چلتے ہیں مسجد الحرام. Yeah.
بس
سر نے میسج بھیجا اچھا ملاقات ہو گئی میں پڑھیا نہیں میں کہ جی میں میسج پڑھ لیتا پھر کیوں ہے میرے میسج تو دکھا لیے دعا ہے بس یار اس کا اپ کی ملاقات اوکے سر میرے والد صاحب بڑا آپ کے فین ہیں ابھی میری کال بتا آپ کی سیلفی کیوں نہیں فوٹو کیوں نہیں کرا جی کہاں بلا میں نے آپ کو میسج کیا تھا میں نے آپ نے پڑھا نہیں میں کہا جی پڑھیا نہیں تو ملاقات ہو گئی جی میں پڑھ لینا تو کی ہونا اس کی تصویر بنا رہے ہیں میرے ساتھ آپ نے نا سوشل میڈیا میں دیکھنا ہے دوستوں کھانا کھا کے سہن میں کھڑے ہو کے یہ میرا بھائی پاکستانی مجھے کہہ رہا ہے میں اپنے آپ کو آپ کے ساتھ سوشل میڈیا پہ دیکھنا چاہتا ہوں تو بیٹا یہی ویڈیو میں لگاؤں گا تیری ٹھیک ہے کیا نام ہے تیرا واجد کیا کام کرتا ہے میں ڈرائیور ہوں کہاں سے آیا ہے جدہ سے جدہ سے اپنی جو مالکن ہیں وہ یہاں کے لوکل ہیں ان کو لے کر آیا ہے چار گھنٹے کے بعد بڑی مشکل سے اس سے ملاقات ہوئی ہے اور یہ ویڈیو ایسے ہی میں ڈال دوں گا کیا کہنا ہے لوگوں کو جی میں یہی کہوں گا انشاءاللہ آپ لوگ جیسے پاکستان سے عمرے کے لیے آتے ہیں آ کے ادھر جن جن سے ملتے ہیں اور کوشش کیجیے کہ جو آپ سے پیار کرتا ہے ان سے جیسے آپ نے انہوں نے مجھ سے ملاقات کے لیے ٹائم نکالا ایسے آپ سب لوگ جو بھی یعنی کہ چاہنے والے ہیں آپ لوگوں کے بڑے بڑے ہیں تو آپ کوشش کیجیے کریں اپنے فین سے ملیا کریے بہت شکریہ سر یہ پیچھے دیکھیں مسجد ہے مسجد حرام اور اس میرے بھائی کے لیے بہت ساری دعائیں اور تمام اوورسیز کے لیے بہت ساری دعائیں تھینک یو